दोस्तों, राजस्थान के एक ऑफिसर हैं जिनका नाम उमराव सलोदिया है और अभी हाल ही में उन्होंने इस्लाम कबूल करके अपना नाम इमराव ख़ान रख लिया। तो दोस्तों, फिर उसके बाद क्या होता है वो मैं अभी आपको वीडियो में बताऊंगा। लेकिन अगर आप पहली बार इस चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, आइए चलते हैं सीधे वीडियो की जानिब। उस इमराव सलोदिया ने अपनी डायरी में लिखा है कि मैं एक दिन अपने कमरे में कुरान पढ़ रहा था और मुझे पता ही नहीं चला कब मेरी बीवी दबे पांव मेरे कमरे में आ गई और कितनी देर मुझे कुरान पढ़ते हुए देखा। अचानक मुझे महसूस हुआ कि कोई मेरे पीछे खड़ा है, तो मैंने कुरान शरीफ बंद करके पीछे पलटकर जब देखा तो मेरी बीवी खामोश खड़ी थी और मुझ पर एक गुस्से वाली नज़र डालकर वो वापस जाने लगी। तो मैंने कहा, देखो, मैं आज से नहीं कई महीनों से कुरान पढ़ रहा हूँ। मुझे अंदाज़ा है कि तुम्हें बुरा लगा होगा कि मैंने तुम्हें इस बारे में नहीं बताया, मगर मैं क्या करता, मैं तुम्हारे गुस्से और रवैये से डरता था। मगर अब तुम ठंडे दिमाग से सोचो, मैंने मज़हब इस्लाम को पढ़ा और जब से मैं मज़हब इस्लाम को पढ़ा हूँ तब से मैं मज़हब इस्लाम का कायल हो गया हूँ, क्योंकि मज़हब इस्लाम ही है जो इस कायनात के पैदा करने वाले से मिलाता है और सिर्फ़ ये मौजूदा ज़िंदगी ही नहीं बल्कि बाद वाली ज़िंदगी के लिए भी तैयार करता है। और मेरी बीवी खामोशी से मेरी बातों को सुन रही थी और मैं दिल से चाहता था कि हम दोनों मज़हब इस्लाम को कबूल कर लें, लेकिन मैं मुनासिब मौके का इंतज़ार में था कि मैं अपनी बीवी को भी इस्लाम से वाकिफ़ कराऊं, लेकिन वो मेरी बात को अधूरी छोड़कर वो अचानक खड़ी हो गई। मैंने कहा, मैंने तुम्हें इसीलिए नहीं बताया था कि तुम मेरी थोड़ी थोड़ी बात पर नाराज़ हो जाती हो। उसके बाद कुछ कहे बग़ैर मेरी बीवी जाने लगी, लेकिन मैंने देखा कि वो अपनी साड़ी की पल्लू से अपनी नम आँखों को पोंछ रही थी। अब मालूम हुआ कि जो लोग ख़ुद का मज़हब छोड़कर दूसरे मज़हब को कबूल करते हैं उन्हें कितनी मुसीबतें झेलनी पड़ती है। बीवी अलग नाराज़ हो जाती है, बच्चों ने बात करना छोड़ दिया और घर में ऐसा माहौल बन गया था जैसे मैं बहुत बड़ा गुनहगार हूँ, यानी कि मैंने कोई बहुत बड़ा गुनाह कर दिया हूँ और छुपने के लिए अपने घर ही में आ गया हूँ। घर वालों की इस बेरुखी के बाद भी मैं अपने घर वालों को हिदायत के लिए समझाता रहा और अपने घर वालों की हिदायत के लिए दुआ करता रहा। और आज भी मैंने अपनी बीवी को समझाने की बहुत कोशिश की और कहा कि ज़रा सोचो कि डॉक्टर अंबेडकर के एक आवाज़ पर हमारे बाप दादाओं ने बरसों पहले अपना मज़हब छोड़ दिया था, क्योंकि वो लोग जुल्म सितम से तंग आ गए थे और उन्हें लगा था कि हम लोग बौद्ध धर्म ही में निजात पाएंगे। मगर बौद्ध धर्म में हमने कौन सी राहत पाई। आज भी दलितों पर जुल्म सितम का सिलसिला जारी है, उनकी बस्तियां जलाई जाती है, उनकी औरतों को हवस का निशाना बनाया जाता है। इतना होने के बाद भी अगर हम अपने पुराने धर्म में जीना चाहते हैं तो हमें हैरत होती है। मैं इस छोटी मोटी तकरीर का मेरी बीवी के ऊपर बहुत ज़्यादा असर हुआ। मेरी बीवी ने अपनी ज़ुबान खोली और कहा कि जब मौजूदा दौर में आमिर ख़ान और सलमान ख़ान को नहीं बख्शा जाता तो तुम कौन हो। मेरे कहा कि मेरा क्या बिगाड़ सकता है। मैंने कहा कि मेरा क्या बिगाड़ सकता है। मैंने राजस्थान गवर्नमेंट से रज़ा कराना कागज़ात और अपनी रज़ामंदी के तमाम पेपर जमा कर लिए हैं। मोहतरम दोस्तों, ये सुनकर उसकी बीवी खामोश हो गई, मगर उसकी आंखें भीगने लगी थी। मेरी बीवी, मुझे तेरे मुसलमान होने पर कोई एतराज़ नहीं है। मेरी बीवी मुझसे कहने लगी कि मुझे तेरे मुसलमान होने पर कोई एतराज़ नहीं है। उसके बाद हम लोग अपने घर पर सुकून से रहने लगे। मगर उधर जब ये बात सरकार तक पहुंची
تو مجھے نوکری سے برخاست کر دیا گیا۔ اس کے بعد ایک رات ہم کھانے سے فارغ ہو کر اپنے گھر پر ٹی وی دیکھ رہے تھے کہ اچانک دروازے پر کسی کی دستک ہوئی۔ بیوی نے میری طرف حیرت سے دیکھا کہ اس وقت کون ہو سکتا ہے۔ میں نے دروازے کی طرف جا کر کے دیکھا کہ آخر اس وقت رات کے حصے میں کون میرے گھر آ سکتا ہے۔ تو جب میں نے دیکھا کہ راجستھان سرکار کے ایک نہایت ہی اعلیٰ آفیسر ہیں جن کا نام بتانا مناسب نہیں ہے، وہ دروازے پر کھڑے ہیں۔ آفس میں تو وہ سوٹ بوٹ پر رہتے تھے، مگر پہلی بار میں نے انہیں کرتے اور دھوتی پر دیکھا ہے، اور ماتھے پر انہوں نے تلک بھی لگایا ہے۔ اس نے مجھے بڑھ کر پرنام کیا، کہا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ اپنے دھرم کو چھوڑ کر دوسرے دھرم کو اختیار کر لیا ہے۔ تو میں نے سر ہلاتے ہوئے جواب دیا۔ پھر اس نے کہا کہ کیا میں اپنے بڑے چہیتے آفیسر کے گھر میں آ سکتا ہوں؟ میں نے کہا کیوں نہیں، یہ آپ ہی کا تو گھر ہے۔ اور جب وہ کمرے میں داخل ہوئے تو میں سوچ میں پڑ گیا کہ آخر انہیں کیا کام پڑ گیا ہوگا۔ آخر کوئی سرکاری کام ہوتا تو وہ مجھے آفس میں بلا لیتے۔ خیر، اس کے بعد انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ سب کشل منگل ہے؟ میں نے کہا الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، سب بخیر ہے۔ میرا یہ جواب سن کر وہ بہت دیر تک چپ رہے۔ اس کے بعد کہا کہ بھائی، مجھے تمہارے پریس کانفرنس کے تعلق سے خبر ملی ہے اور تم نے VRS لے لیا ہے اور ہمیں بتایا تک نہیں۔ میں چپ کھڑا دیکھتا رہا۔ وہ کہنے لگا اب تمہارے جیسے ایماندار آفیسر آفس میں اب کہاں ہیں؟ اس پر میں بھی خاموش رہا۔ پھر تھوڑی دیر بعد اس نے کہا تمہارے اس معاملے میں نے چیف منسٹر سے بات کر لیا ہے کہ ایسے محنتی اور ایماندار آفیسر کو ایسے نہیں جانا دینا چاہیے۔ تو اس نے کہا کہ CM صاحبہ کیا بولی؟ وہ میری بات سے سہمت تھی، وہ تمہاری بڑی تعریف کر رہی تھی۔ میں نے تب تو ان کو بڑا دکھ ہوا ہوگا؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں، وہ کہہ رہی تھی یہ بالکل اچھا نہیں، ہمیں آپ کو منانا چاہیے۔ تو میں نے کہا تو اسی لیے آپ مجھے منانے کے لیے آئے ہو؟ تو بولے ہاں، یوں ہی سمجھ لیجئے، میں تو آپ کی چاہت لے کر آیا ہوں۔ میں کچھ سمجھا نہیں۔ تو وہ بولے ارے بھائی، ہم لوگ پریس کانفرنس بلاتے ہیں اور تمہیں چیف سیکریٹری بناتے ہیں، اس کے بدلے میں تم اسلام چھوڑنے کا اعلان کر دو۔ میں نے کہا دیکھیے مہاشے، میں آپ کی بڑی عزت کرتا ہوں، مگر آپ جیسے ذہین اور تیز آفیسر اتنا تو جانتا ہوگا کہ جب کوئی آفیسر فیصلہ کرتا ہے تو وہ کسی لالچ یا کسی بہکاوے یا کسی کے دھمکی سے فیصلہ نہیں کرتا۔ اور میں نے کہا کہ جائیے اور CM صاحبہ سے کہہ دیجئے میں جیسا ہوں ایسے ہی گھر میں بہت خوش ہوں، اور مجھے چین و سکون کی وہ دولت نصیب ہو گئی ہے کہ اگر آپ کو بھی میرے چین و سکون کا اندازہ ہو جائے تو آپ بھی میرے گھر شاید آنے کو تیار ہو جائیں گے۔ وہ شخص اپنے بالکل آہستہ سے وہ کھڑا ہو چکا تھا اور وہ دھیرے سے نکل کر اپنے گھر چلا گیا۔ اور آج پھر آدھی رات میرے فون کی گھنٹی بجی اور میں دوسری طرف سے وہی آواز سنائی دیتی ہے اور کوئی کہہ رہا ہے کہ اے سلودیا، کل میں نے تجھے بلایا اور تو نہیں آیا، اور میں صرف سنتا رہا۔ ادھر سے وہ مجھے منہ بھر بھر کر گالیاں دیتا رہا اور فون کاٹ دیتا ہے۔ میں ابھی اپنا فون رکھ دیتا ہوں۔ آخر وہ کب تک اپنے دل کی بھڑاس نکالتے رہیں گے؟ کبھی وہ دن بھی آئے گا کہ وہ خود کہہ اٹھیں گے کہ سلودیا کتنا صابر و شاکر ہے کہ اتنی بے تکی بات اور جلال لانے والی بات کہنے کے باوجود وہ پلٹ کر جواب نہیں دیتا۔ کچھ ایسی ذلت میری بیوی کے حصے میں بھی آئی۔ برسوں پرانے پڑوسیوں نے ہمارے لیے اپنے دروازے بند کر دیے،
اتفاقاً کبھی ہمارا آمنا سامنا ہو جاتا تو اپنا منہ پھیر لیتے۔ تب مجھے اندازہ ہوا کہ حضرت بلال کے اوپر کیا گزرتا ہوگا جب انہیں عرب کے گرم ریگستان پر لٹایا جاتا تھا، اور جب پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر پتھر برسائے جا رہے تھے اور خون سے پورا جسم لہو لہان ہو گیا تھا۔ پھر تو ہم ان کے پیروں کے دھول کے برابر بھی نہیں ہیں۔ میں نے صرف حق کو پہچانا، اسلام کو اپنایا ہے پورے دل کے ساتھ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، کیونکہ چینل کا سبسکرائب کرنا بالکل فری ہے۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اب ملاقات ہوگی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ خدا حافظ۔